अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. ऑडियो वीडियो क्लियर? Please continue. सर काइंडली कंफर्म कर दीजिए ऑडियो वीडियो क्लियर। वीडियो आपकी नहीं आ रही है, ऑडियो स्क्रीन क्लियर है, प्लीज कंटिन्यू। ओके। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आप सबको बुनियादी तजवीद सीखे आसान तरीके से सबक नंबर 8 में खुशामदीद कहती हूँ। सबक नंबर 8 शुरू करने से पहले कुछ बुनियादी चीज़ें हैं, यानी कि पहली बात तो ये कि जो हमारा पिछले कल का लेसन हमने पढ़ा था एक दफ़ा उसको रिवाइज कर लेते हैं और उसके बाद जो बुनियादी चीज़ें हैं उनको देख लेते हैं। कल के लेसन में आप लोगों को याद होगा फिफ्थ और सिक्स्थ लेसन में हमने क्या पढ़ा था। फिफ्थ लेसन में हमने नून साकिन और तनवीन के कवाइद पढ़े थे। सॉरी फिफ्थ नहीं, सिक्स लेसन में हमने नून साकिन और तनवीन के कवाइद पढ़े थे और नून साकिन और तनवीन के कितने कवाइद थे? 4। ठीक है, उनको हमने देखा था, इजहार, इदगाम, इक़लाब और इख्फा। उसके बाद हमने कल के लेसन में मीम साकिन के कवाइद को देखा था और मीम साकिन के कितने कवाइद हमने पढ़े थे? 3 कायदे पढ़े थे, इजहार, इख्फा और इदगाम। इसी तरह साथ साथ हमने नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के कवाइद को भी देखा था, यानी कि उनका एक ही कायदा था और वो क्या था कि जब मीम मुशद्दद हो या नून मुशद्दद हो तो वहां पर क्या किया जाता है? गुन्ना किया जाता है। अब आज चूंकि हम मुख्तलिफ कवाइद करेंगे तो जो पिछले गुजरे हुए कवाइद हैं, गुज़श्ता कवाइद हैं, वो आपके जहन में पहले से मौजूद होने चाहिए। तो आगे हम देखते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से जो बार बार हमें जो रिमाइंडर मिल रहा है वो क्या है? वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ो। ठीक है। अब माशाल्लाह आपके आज 8वां सबक है और इतने सबक तक आप यही सुनते हुए आ रहे हैं कि क्या है कि अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि कुरान को ठहर ठहर कर तजवीद के कवाइद और तमाम असूलों को सामने रखते हुए पढ़ा जाए। आज हम इंशाल्लाह रॉ के कवाइद पढ़ेंगे। ठीक है। रॉ के कवाइद के बारे में जहन में रखिए कि रॉ एक ऐसा हर्फ है जिसके कवाइद का आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं जगह रॉ को मोटा पढ़ा जाता है, कहीं जगह रॉ को बारीक पढ़ा जाता है और मुख्तलिफ कंडीशंस हो सकती हैं इसकी। ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रॉ को जब पुर पढ़ा जाता है यानी कि मोटा पढ़ा जाता है तो उस वक्त उसको पढ़ने के क्या कायदे होंगे या क्या कंडीशंस होंगी। तो कायदा नंबर पहला कायदा है वो क्या है कि रॉ पर जबर हो या पेश हो तो वहां रॉ हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। अपने माइंड में रखिए कि जब रॉ पर जबर होगी या पेश होगी तो वहां रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा। पहला कायदा। इसकी कुछ मिसालें हैं, मिसालें देखिए। यरौनहा, ठीक है, पहली मिसाल में देखिए कि रॉ के ऊपर जबर है तो रॉ क्या पढ़ा जाएगा? मोटा पढ़ा जाएगा। इसी तरह नसरकुम, दूसरी मिसाल में रॉ के ऊपर जबर है, यहां भी रॉ पुर पढ़ा जाएगा यानी कि मोटा पढ़ा जाएगा। इसी तरह आप अगली उसमें देख रहे हैं अर्रहमान, ठीक है, अर्रहमान। अब जैसे दूसरी मिसाल में आप देखिए कि मैं आपको दोनों तरह पढ़ के दिखाती हूँ। नसरकुम, यहाँ रॉ को पुर किया गया है, जबकि अगर रॉ को पुर ना किया जाए तो गलती की सूरत में कैसे पढ़ा जाता है? नास्वरकुम। ये गलत है, नास्वरकुम। ठीक है, यानी कि जहां रॉ के ऊपर जबर आएगा वहां रॉ क्या पढ़ी जाएगी? मोटी पढ़ी जाएगी, मोटा करके उसको पढ़ा जाएगा। इसी तरह बाकी मिसालें भी आप देख सकते हैं। सिर्रन, ठीक है, रब्बहुम, यहाँ पे भी रॉ मोटा पढ़ा जाएगा। अखबारहुम, यहाँ पे भी रॉ क्या पढ़ा जाएगा? मोटा पढ़ा जाएगा। तो आपका पहला कायदा क्या है कि जब रॉ के ऊपर जबर हो या पेश हो तो रॉ पुर पढ़ा जाता है यानी कि मोटा करके पढ़ा जाता है। इसी तरह पेश की मिसाल देखिए कि जब रॉ के ऊपर पेश होगा तो रॉ मोटा पढ़ा जाएगा। और मिसालें देखिए, खैरुकुम, ठीक है, रुबमा, मर्रू, शर्रू, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि रॉ मोटा पढ़ा जाएगा।
ایک دفعہ دوبارہ اس کے قاعدے کو دیکھ لیجئے کہ رو کے اوپر جب زبر ہوگا یا پیش ہوگا تو رو کیا پڑھا جائے گا؟ موٹا پڑھا جائے گا، اور یہ اس کی پہلی کنڈیشن ہے، یعنی کہ یہ اس کا پہلا قاعدہ ہے۔ صورتوں کو انشاءاللہ ہم بعد میں صورتوں کے ساتھ اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ آج کا لیسن تھوڑا سا ہمارا مطلب آپ کہہ سکتے ہیں لینتھی ہے، تو اس کو انشاءاللہ ہم کور کریں گے، تو جو ہمارے پاس ٹائم بچ جائے گا تو اس میں انشاءاللہ ہم اس کی پریکٹس بھی کر لیں گے۔ اب دیکھیے کہ رو کے موٹا پڑھنے کا جو قاعدہ نمبر 2 ہے وہ کیا ہے؟ قاعدہ نمبر 2 یہ ہے کہ اگر رو پر جزم ہو، جزم تو آپ کو پتا ہے کہ کسی بھی حرف پر چھوٹی سی ایک دال ہوتی ہے، مطلب ایسے کر کے جو بنا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ جزم ہے۔ تو اگر رو پر جزم ہو، اچھا پہلا قاعدہ ہم نے پڑھا کہ جب رو کے اوپر زبر اور پیش ہوگا، لیکن اب ہم پڑھ رہے ہیں کہ اگر رو کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے والا حرف، یعنی کہ رو کہ اپنے اوپر کیا ہے؟ جزم ہے، لیکن اس سے جو پہلا والا حرف ہے پھر ہم اس کو دیکھیں گے کہ آیا اس کے اوپر زبر ہے یا پیش ہے۔ اگر اس کے اوپر زبر ہوگی یا پیش ہوگی تو رو کیا پڑھا جائے گا؟ موٹا پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آئی گیس انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہاں تک تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ پہلے قاعدے میں اگر رو کے اوپر زبر ہوگا، پیش ہوگا تو وہ موٹا پڑھا جائے گا، اور اسی طرح جب ہم قاعدہ نمبر 2 میں آئے ہیں تو اب ہم یہ پڑھ رہے ہیں کہ اگر رو کے اوپر جزم ہے یعنی کہ ساکن ہے تو ہم رو کو کیسے پڑھیں گے؟ تو پھر ہم دیکھیں گے کہ رو سے جو پہلے والا حرف ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کہہ سکتے ہیں رو سے پہلا والا حرف آپ کہیے با ہے یا ہے یا کوئی بھی حرف ہے، اس کے اوپر دیکھا جائے گا کہ اگر اس کے اوپر زبر ہے یا پیش ہے تو اس کو اس حساب سے رو کو موٹا پڑھا جائے گا۔ یہ سامنے مثالیں بھی ہو گئی۔ مثال دیکھیے کہ برقن، ٹھیک ہے، یہاں پر رو ساکن ہے، رو کے اوپر جزم ہے، لیکن اس کے پہلے والے حرف کو اگر ہم دیکھیں جیسے با ہے تو با کے اوپر زبر ہے، اسی وجہ سے جو رو ہے وہ کیا پڑھا جائے گا؟ موٹا پڑھا جائے گا، جیسے برقن، ٹھیک ہے۔ اسی طرح زرعن، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو ایسے بھی اگر آپ باریک کر کے پڑھیں تو یہ کیسے ہوگا؟ زرعن، یہ غلط ہے، اس کو پر پڑھا جائے گا یعنی کہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا، تو کیسے پڑھیں گے؟ زرعن، ٹھیک ہے۔ اسی طرح الارض، الارض، آگے دیکھیے کہ رو ساکن سے پہلے اگر پیش ہو تو بھی رو کیا پڑھا جائے گا؟ پر پڑھا جائے گا، یعنی کہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا، جیسے یرزقون، ٹھیک ہے، برہان، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ اب آپ یہاں پر دیکھیے کہ ہم نے رو کے 2 قاعدے پڑھے، کون کون سے؟ قاعدہ نمبر 1 یہ ہے کہ اگر رو کے اوپر پیش ہو، زبر ہو تو رو موٹا پڑھا جائے گا، اسی طرح رو ساکن ہو، رو کے اوپر جزم ہو تو اس سے پہلے والے حرف کو دیکھا جائے گا، اگر اس کے اوپر زبر ہے یا پیش ہے تو اس وجہ سے رو کو کیا پڑھا جائے گا؟ موٹا پڑھا جائے گا، باریک نہیں پڑھا جائے گا۔ قاعدہ نمبر 3 کیا ہے کہ اگر رو پر وقف کیا جائے، وقف تو آپ کو پتا ہے کہ وقف ہم کسے کہتے ہیں کہ یعنی کہ پڑھتے ہوئے جہاں پر آپ ہلکا سا سٹاپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اب ان کے قواعد کی بات ہو رہی ہے کہ اگر رو پر وقف کیا جائے، ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا حرف آئے جس پر آپ کو وقف کر رہے ہیں اور اس کا آخری حرف کیا ہے؟ رو ہے، یا جو ہے وہ رو پہ آپ کو وقف کرنا پڑ رہا ہے، تو اس کا قاعدہ کیا ہوگا کہ دیکھا جائے گا کہ اگر رو پر وقف کیا جائے اور اس سے پہلے والے حرف پر جزم ہو، اب کیا ہے کہ رو پہ اگر ہم وقف کر رہے ہیں تو اس سے پہلے والے حرف پر بھی جزم ہے، تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس جزم والے حرف سے پہلا جو حرف ہے اس کے اوپر زبر ہے یا زیر ہے یا پیش ہے۔ اگر اس کے اوپر زبر ہے، پیش ہے، تو رو کو موٹا پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ دھیان سے سنیے، میں دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں کہ اگر رو پر وقف کیا جائے، اور وقف کی حالت میں آپ لوگوں کو پتا ہے کہ جب ہم وقف کرتے ہیں جیسے الحمدللہ رب العالمین، ٹھیک ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ اصل میں کیا ہے؟ العالمین، ٹھیک ہے، لیکن جب ہم وقف کرتے ہیں تو وقف کی صورت میں ہم اس کو بھی سائلنٹ کر دیتے ہیں، جیسے عالمین، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اگر رو پر آپ وقف کرنے لگیں تو رو کی حرکت جو بھی ہو، یعنی کہ اس کے اوپر زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، وہ معنی نہیں رکھے گا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ جس وقت وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں کیا ہوتا ہے
کہ ہم اس ورڈ کو خود بخود ہی وہ سائلنٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے اوپر زبر زیر پیش کو نہیں پڑھا جاتا، ٹھیک ہے. تو را پر اگر ہم وقف کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے والے حرف کو دیکھیں گے. اب چونکہ اس سے پہلا والا حرف بھی جزم میں ہے، یعنی کہ وہ بھی ساکن حالت میں ہے، تو اب ہم کیا کریں گے کہ ہم اس سے پیچھے والے حرف کو دیکھیں گے. اگر اس سے پیچھے والے حرف میں کے اوپر زبر ہے، پیش ہے، تو ہم اس کے مطابق یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہاں پر را کو آیا باریک پڑھا جائے گا یا پر پڑھا جائے گا. تو ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس کو ہم کیا پڑھیں گے، اگر زبر ہو یا پیش ہو تو ہم اس را کو روسا جو وقف کی حالت میں ہوگا اس کو پر پڑھیں گے، یعنی کہ موٹا کر کے پڑھیں گے. انشاءاللہ یہ جو قاعدہ ہے یہ بھی آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا انشاءاللہ، میں امید رکھتی ہوں. آگے دیکھیے، اب یہاں دیکھیے مثال کیسے بیان کی گئی ہے. والفجری، ٹھیک ہے، سورۃ الفجر کی پہلی آیت ہے، تو اس میں کیا ہے، والفجری. اب یہاں پر چونکہ وقف کیا جائے گا کیونکہ یہ پہلی آیت ہے، نیکسٹ آیت کو اگر آپ شروع کریں تو اگر آپ یہاں پہ وقف کرتے ہیں تو ہم کیسے پڑھتے ہیں، والفجر، ٹھیک ہے. اب یہاں جو قاعدہ ہے وہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ایک منٹ، اب یہاں دیکھیے کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پر را پر ہم وقف کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ چونکہ ہم را پر وقف کر رہے ہیں تو را سے جو پہلا والا حرف ہے وہ کس حالت میں ہے، اس کے اوپر بھی جزم ہے، ٹھیک ہے. تو اب ہم را کو کیسے پڑھیں گے، تو ہم دیکھیں گے کہ جزم والے حرف سے جو پہلا والا حرف ہے، یعنی کہ وہ یہاں کیا ہے، فا ہے. تو اگر فا کے اوپر زبر ہوگی یا زیر ہوگی یا پیش ہوگی تو اس کے مطابق ہم دیکھیں گے کہ را ساکن کو، یعنی کہ را کو وقف کی حالت میں ہم کیسے پڑھیں گے. تو یہاں پر فا کے اوپر کیا ہے، فا کے اوپر زبر ہے، تو اگر زبر ہو اور پیش ہو تو وہاں را کو موٹا پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. از اٹ کلیئر انشاءاللہ؟ جلدی سے چیٹ باکس میں سب بتا دیجئے کہ یہاں پہ آپ لوگوں کو کلیئر ہے یا نہیں. جلدی جلدی جلدی، یہاں تک کلیئر ہو گیا آپ کو؟ اوکے، چلے الحمدللہ. آگے دیکھیے کہ یہاں پر اگلی مثال میں آپ دیکھ سکتے ہیں والعصری، ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ دیکھیے، اگر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم یہ دیکھیں گے کہ والعصری، اب یہاں پر زیر ہے، ہم اس کو نہیں دیکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ ابھی ہم یہاں کیا کرنے لگے، ہم وقف کر رہے ہیں. سورہ عصر آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ سورہ عصر کی پہلی آیت ہے، تو اگر ہم اس پہ وقف کر لیتے ہیں تو ہم نے جو قاعدہ پڑھا اس قاعدے کے مطابق ہم دیکھیں گے کہ یہاں پر ہم نے وقف کیا، یہ را تو ہم نے اس پہ وقف کرنا ہے. اب اس کو پڑھنے کا قاعدہ کیا ہوگا، تو ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں اس سے پہلا والا حرف، اس سے پہلا والا حرف صاد ہے اور وہ بھی کس حالت میں ہے، وہ ساکن حالت میں ہے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ اس سے پہلے والا حرف کیا ہے، تو اس سے پہلا والا حرف کیا ہے، عین ہے. اب عین کی حرکت کو دیکھا جائے گا، یعنی کہ زبر زیر پیش کو دیکھا جائے گا. اگر عین کے اوپر زبر ہے یا پیش ہے تو یہاں پر کیا پڑھا جائے گا، را کو اور یعنی کہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. اسی طرح آگے دیکھ لیجئے الناقور، ٹھیک ہے، اس میں بھی اسی طرح ہوگا، اور العسری، ٹھیک ہے. تو اگر آپ اس پہ وقف کرتے ہیں تو آپ اس کو کیسے پڑھیں گے، العسر، ٹھیک ہے، یعنی کہ را کو کیا پڑھا جائے گا، پر پڑھا جائے گا. چلے، ہمارے تقریباً الحمدللہ ہو گئے 3 قاعدے ہو گئے. اب ہم قاعدہ نمبر 4 دیکھتے ہیں. قاعدہ نمبر 4 کیا ہے کہ اگر جزم والی را سے پہلے، ٹھیک ہے، پہلے ہم نے پڑھا کہ جو را ہے اگر اس پہ ہم وقف کریں تو ہم کیا کریں گے. اب یہاں ہم پڑھ رہے ہیں کہ اگر را جزمی حالت میں ہے، یعنی کہ اس کے اوپر ساکن ہے یا جزم ہے، اور اس سے پہلے اگر جزم والی را سے پہلے زیر دوسرے لفظ میں ہو. اب جو یہاں الفاظ لکھے ہیں ان پہ غور کیجئے کہ اگر جزم والی را سے پہلے زیر دوسرے لفظ میں ہو یا جزم والی را سے پہلے خود زیر لگائی گئی ہو تو ان صورتوں میں را کو موٹا پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. اس قاعدے کو آسان طریقے سے سمجھنے کی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں. وہ کیا ہے کہ اگر را جو ہے اس پہ جزم ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ جزم والی را جو ہے وہ کسی اور لفظ میں ہے اور اس سے پہلے والے حرف پہ جو زیر ہے وہ کسی اور لفظ میں ہے، ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے نا 2 لفظ ہوں اور جو
लफ्ज है उसमें रॉ साकिन है, और रॉ साकिन से पहले हम ये कहते हैं कि हम पहले वाले हर्फ को देखते हैं। अब पहले वाला जो हर्फ है वो किसी और जो है वो लफ्ज में है, तो वो एक कंडीशन होगी। दूसरी कंडीशन क्या है कि या ऐसा हो कि रॉ से पहले जो है वो जेर खुद लगाई गई हो, तो वहां पर रॉ दोनों सूरतों में मोटा पड़ा जाएगा। इसको मिसालों के साथ समझते हैं, इंशाल्लाह आप लोगों को ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए, जज़म वाली रॉ से पहले जेर किस किस में है? दूसरे वाले लफ्ज में है। कुरान पाक पढ़ते हुए आपने इस तरह की बहुत सी मिसालें देखी होंगी, ठीक है। ये देखिए, अब यहाँ पर आप इसी कंडीशन को अप्लाई कीजिए कि जो हमने पढ़ा है कि रॉ साकिन है, ठीक है, और रॉ साकिन से पहले जेर है, लेकिन जेर दूसरे लफ्ज में है, ठीक है। यहाँ पर असल में इनी ये एक अलग लफ्ज है, और इर तब तुम ये एक अलग लफ्ज है, दोनों अलग लफ्ज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रॉ साकिन से पहले जो जेर आई है वो दूसरे लफ्ज में मौजूद है, इसलिए यहाँ पर रॉ को क्या पढ़ा जाएगा? मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो इसकी एक दफा प्रैक्टिस करते हैं। आप लोग भी कोशिश कीजिए कि आप लोग अपने तौर पर जो है वो पीछे पीछे प्रैक्टिस कीजिए। कैसे होगा? इनेर इनेर तब तुम, ठीक है। रब्बिरहमहुमा लिमन इरतज़ा रब्बिरजिऊन, ठीक है। अमिर ताबू अल्लज़ी इरतज़ा अज़ाबी निरकुज़ मन इरतज़ा, ठीक है। यहाँ पर रॉ को क्या पढ़ा जाएगा? रॉ को पुर पढ़ा जाएगा, यानी कि मोटा कर कर पढ़ा जाएगा। इसी तरह हमने इसकी दूसरी कंडीशन क्या पढ़ी थी कि जज़म वाली रॉ से पहले जेर खुद लगाई गई हो। जैसे देखें, कुरान में जब हमने पढ़ना होता है तो होता है कि कभी शुरू में ऐसे अल्फाज आते हैं कि जिनसे पहले जो है वो उनसे आयत शुरू हो रही होती है, तो अगर हम दूसरी आयत के साथ उसको मिला लें तो वो तो हमारे लिए ज्यादा आसान हो जाता है। लेकिन अगर हम वहां ब्रेक लेते हैं या वक्फ करते हैं तो यहाँ पर हम खुद से ऐड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब ऐड किया जाएगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम कैसे पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई हरकत नहीं है, ठीक है। ये अभी अलिफ है, ठीक है, अलिफ के ऊपर कोई हरकत नहीं है। तो इसको पढ़ने के लिए मैं क्या करती हूँ कि मैं अलिफ से नीचे जेर लगा देती हूँ, तो ये हमजा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो अब मैं इसको पढ़ूंगी एर कब कम माना, ठीक है। इसी तरह इस वाली मिसाल में देखिए कैसे होगा, इरजिऊ, ठीक है। यहाँ पर रॉ साकिन से पहले चूंकि अलिफ था, अलिफ के नीचे जेर मैंने खुद लगाई है, तो इस वजह से यहाँ क्या पढ़ा जाएगा? यहाँ रॉ मोटा पढ़ा जाएगा। कायदा नंबर 4 में दो कंडीशंस आती हैं, उन दोनों कंडीशंस में रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा, बारीक नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे इसी तरह यहाँ पर देखिए एरोजिर, ठीक है। और इसी तरह यहाँ देखिए एरोजिई, ठीक है, एरोजिई। तो यहाँ पर भी रॉ क्या पढ़ा जाएगा? मोटा पढ़ा जाएगा, बारीक नहीं पढ़ा जाएगा। आगे देखते हैं कायदा नंबर 5। कायदा नंबर 5 क्या है कि जब रॉ पर जज्म हो और इससे पहले जेर हो, मगर रॉ के बाद कोई मोटा हरूफ आ जाए या मोटे हरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां रॉ मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है। अगर आप लोगों को याद हो तो हरूफ तहज्जी पढ़ते हुए मैंने आपको साथ साथ एक्सप्लेन किया था कि आप लोग नोट डाउन कर लीजिए कि मोटे हरूफ कौन कौन से हैं, ठीक है। तो अगर जिन्होंने नहीं नोट किया वो अभी ही नोट कर लीजिए कि मोटे हरूफ कौन कौन से हैं। खौ, ठीक है, ضاد या आप ज़ौद जो भी कह सकते हैं, तो, ज़ो, कौफ, ये कौन से हरूफ हैं? ये मोटे हरूफ में से हैं, ठीक है। इसी तरह स्वाद, ये गालिबन हरूफे जो मोटे हरूफ हैं वो 7 हर्फ हैं, ठीक है। तो अब यहाँ ये कायदा बयान किया जा रहा है कि अगर रॉ साकिन हो यानी कि उसके ऊपर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ पर जेर हो, ठीक है, उसके पहले वाले हर्फ पर जेर हो, लेकिन रॉ साकिन से जो बाद वाला हर्फ है वो क्या हो? वो हरूफ जो मोटे हरूफ हैं 7, उनमें से कोई एक हर्फ हो, तो वहां पर क्या किया जाएगा? वहां पे भी रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा। इसकी मिसाल आप देख सकते हैं कि रॉ साकिन है, रॉ साकिन से पहले जेर है, लेकिन रॉ साकिन के बाद कौन सा हर्फ आ रहा है? तो, और तो किन हरूफ में से है? ये मोटे हरूफ में से है, ठीक है। तो यहाँ पर रॉ को कैसे पढ़ा जाएगा? मोटा पढ़ा जाएगा। जैसे केरो नो केरो, ठीक है।
मिर स्वादिन। अब आप इसको इस तरह नहीं पढ़ सकते मिर स्वादिन, ठीक है, ये गलत होगा। मिर, मिर फिरकतिन, ठीक है, इर स्वादन लाबिल मिरसाद, ठीक है। तो इसको क्या पढ़ा जाएगा, इस वाली रॉ को मोटा पढ़ा जाएगा, यानी कि पुर करके पढ़ा जाएगा। तो यहाँ तक 5 कायदे हमने पढ़ लिए हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोगों को ये पांचों के पांचों कायदे जो है वो समझ में आ गई होगी। और अगर उसके अलावा फिर भी आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप सेशन के एंड में पूछ सकते हैं। और उसके अलावा कोशिश कीजिए कि आप एक दफा रिकॉर्डिंग को दोबारा सुनिए, ठीक है। अगर आपको कोई चीज, कोई हो सकता है कोई ऐसा पॉइंट हो जो आपका मिस हो गया हो, तो आप उसको एक दफा दोबारा देखिए, और उसके बाद भी कोई क्वेश्चन हो तो आप फिर जरूर पूछिए, ठीक है। आगे देखिए कि रॉ को बारीक पढ़ने के कवायद। अब हमने पढ़ लिया कि रॉ को मोटे करने के कवायद थे, और उसको मोटे करने के कितने कवायद थे, 5 कायदे थे, और उन 5 कायदों को हमने एक्सप्लेन जो है वो कर लिया है, और अच्छे तरीके से हमने उसको देख लिया है। अब देखिएगा रॉ को बारीक पढ़ने के कवायद। कायदा नंबर 1 क्या है, बिल्कुल सिंपल सा, कि हमने पढ़ा पीछे वाले कायदे से अगर आप इसको मिलाएं तो हमने पढ़ा कि रॉ को मोटे पढ़ने के कवायद में से जो कायदा नंबर 1 है वो क्या था, कि अगर रॉ के ऊपर जबर हो या पेश हो तो वहां पर रॉ मोटा पड़ा जाएगा। जबकि यहाँ क्या है कि अगर रॉ के नीचे जेर हो तो रॉ बारीक पड़ी जाएगी, ठीक है। क्योंकि जबर जेर पेश में से तो फिर जेर ही रह जाता है। तो अगर जबर हो और पेश हो वहां हम रॉ को मोटा पढ़ते हैं, तो जहां जेर होगी वहां हम रॉ को कैसे पढ़ेंगे, रॉ को बारीक करके पढ़ेंगे। जैसे लितुशरिक, ये तो बहुत आसान है, बारीक कर दीजिए इसको। जैसे रिजालुन, अब मैं यहाँ इसको इस तरह नहीं पढ़ सकती रिजालुन, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। रिजालुन मीनर रिह, ठीक है। और रिजाल, रिजाल, ठीक है, इसको बारीक करके पढ़ा जाएगा। कायदा नंबर 2 देखिए कि अगर रॉ पर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ पर जेर हो तो रॉ बारीक पढ़ी जाएगी। अच्छा, कायदा नंबर 2 के साथ आप जरा कायदा नंबर 5 को एक जगह करके देखिए, कि कायदा नंबर 5 में हमने पढ़ा है कि अगर रॉ पर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ पर जेर हो, ठीक है, उसके पहले वाले हर्फ के नीचे जो है जेर है, तो उसके बाद वाले हर्फ को भी देखा जाएगा कि अगर उसका बाद वाला हर्फ हरूफे मुस्तालिया यानी कि मोटे हरूफ में से है तो वहां रॉ पुर पड़ी जाएगी, यानी कि मोटा करके उसको पढ़ा जाएगा। जबकि अगर ऐसा नहीं है, यानी कि मोटे हरूफ में से कोई हरूफ उसके बाद नहीं आया, तो वहां पर ये कायदा नंबर 2 लगेगा। वो कौन सा कायदा है, कि अगर रॉ पर जज्म हो और इससे पहले जेर हो तो रॉ क्या पढ़ी जाएगी, बारीक पढ़ी जाएगी, ठीक है। यही आप देख लीजिए, जैसे अनजेर, ठीक है। ओ, यहाँ पर देखिए पहले वाले में नून साकिन का कायदा भी लग रहा है, और नून साकिन का कौन सा कायदा लग रहा है, कौन बताएगा, जल्दी जल्दी चैट बॉक्स में बता दीजिए, कौन सा कायदा लग रहा है, कोई बताएगा। नून साकिन के बाद अगर जाल हो तो वहां कौन सा कायदा लगता है, चैट बॉक्स में बताइए। चले, खैर, यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा, यहाँ पर जहां नून साकिन के बाद जा आता है तो वहां इजहार होता है। माशाल्लाह फातिमा तो जहरा इन्होंने बताया है कि यहाँ क्या होगा, इख्फा होगा, ठीक है। तो नून साकिन के बाद अगर जाल आता है वहां इख्फा किया जाता है। अगली मिसाल देखिए, युहाजिर, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, रॉ साकिन से पहले जेर है तो यहाँ रॉ बारीक पड़ी जाएगी। इसी तरह फिरऔना, यहाँ पर भी रॉ साकिन से पहले जेर है, रॉ बारीक पड़ी जाएगी। और शिरआतुन, यहाँ पे भी रॉ क्या पड़ी जाएगी, बारीक पड़ी जाएगी। कायदा नंबर 3 देखिए कि अगर वक्फ की सूरत में रॉ पर जज्म लगाई जाए और इससे पहले भी जज्म हो और इससे पिछले वाले हर्फ के नीचे जेर हो तो जेर को रॉ को बारीक पढ़ा जाएगा। ये कायदा नंबर 3 उसी कायदे से मैच करता है कि अगर वक्फ की सूरत में रॉ के ऊपर जज्म हो, ठीक है, और उससे पहले वाला हर्फ भी जज्म जज्म की हालत में हो, तो उससे पहले वाले हर्फ पर देखा जाएगा। अगर उसमें जबर है, पेश है, तो उसको पुर पढ़ा जाएगा, यानी कि मोटा करके पढ़ा जाएगा। और अगर उसके नीचे जेर है तो उसको बारीक पढ़ा जाएगा। जैसे देखिए वहां पे हमने मिसाल देखी थी वल फज्र की, तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, अस्सिह्र, ठीक है। तो अगर हम इस पे वक्फ करेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे इसको, अस्सिह्र, ठीक है। हिज्र, अल खबीर, कदीर, ठीक है। रॉ क्या पढ़ा जाएगा, बारीक पढ़ा जाएगा।
آگے دیکھیے قاعدہ نمبر 4 ہے کہ اگر وقف کی صورت میں را پر جزم لگائی جائے اور اس سے پہلے جزم حرف یعنی کہ یا پر، ٹھیک ہے، یا پر ہو تو پھر بھی را باریک پڑی جائے گی. یعنی کہ کیا کنڈیشن ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ را ساکن ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے جزم کر دیا اور اس سے پہلا والا حرف کیا ہے، یا ہے، اور یا پہ بھی ساکن ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ بھی را کیا پڑی جائے گی، باریک پڑی جائے گی، چاہے جزم والی یا سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہی کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے، اس قاعدے کو ایک دفعہ دوبارہ جو ہے وہ دیکھیے. پہلے ہم نے پچھلے قاعدے میں پڑھا کہ اگر ہم را پر وقف کرتے ہیں اور اس سے پہلے والے حرف پر بھی جزم ہوتا ہے تو ہم اس سے بھی جو پہلا حرف ہوتا ہے اس کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اگر اس کے اوپر زبر ہے، پیش ہے، تو وہ کیا پڑھا جائے گا، موٹا پڑھا جائے گا، اور اگر اس کے نیچے زیر ہے تو را کیا پڑھی جائے گی، باریک پڑھی جائے گی. لیکن یہاں کنڈیشن ڈفرنٹ ہو گیا. یہاں کیا ہے کہ اسپیسیفائی کر دیا گیا کہ اگر را ساکن سے پہلے یا ساکن ہے تو اب چاہے یا ساکن سے پہلے زبر ہے، زیر ہے یا پیش ہے، ہمیشہ را ساکن کیا پڑھا جائے گا، باریک ہی پڑھا جائے گا. اس کو کس حرف کے ساتھ اسپیسیفائی کر دیا گیا ہے، یا کے ساتھ. اگر اس کے علاوہ کوئی بھی حرف ہو تو آپ یہی دیکھیں گے کہ اگر اس کے اوپر زبر ہے، پیش ہے، تو را کو موٹا پڑھیے، اور اگر اس کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک پڑھیے. ٹھیک ہے، یہاں آپ مثالیں دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں دیکھیے پہلی والی مثال میں یہاں را ساکن ہے، را ساکن سے پہلے یا ساکن ہے، لیکن اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے. تو ہم یہ نہیں سوچیں گے کہ پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے تو چونکہ موٹے جو را ساکن کو را کو جب موٹا کیا جاتا ہے تو ان قواعد میں ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ اس سے پہلے والے حرف کے اوپر اگر زبر پیش ہوگی تو ہم اس کو موٹا کریں گے. نہیں، یہاں پر یا کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو باؤنڈ کر دیا گیا کہ اگر یا ساکن سے پہلے زبر، زیر، پیش میں سے کوئی بھی حرکت آئے گی وہاں آپ را ساکن کو ہمیشہ باریک پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اسی طرح دیکھیے جیسے خیرن ہے تو جب اس پر وقف کیا جائے گا تو آپ کیسے پڑھیں گے، خیر، ٹھیک ہے، موٹا نہیں کریں گے. اسی طرح غیر، الطیر، اسی طرح السیر، تو آپ را کو کیا پڑھیں گے، باریک پڑھیں گے. تو یہاں پر ہو گیا ہمارا الحمدللہ را کو موٹے پڑھنے کے 5 قواعد ہیں اور را کو باریک پڑھنے کے کتنے قواعد ہیں، 4 قاعدے ہم نے پڑھ لیے. انشاءاللہ یہاں تک سب کو انشاءاللہ کلیئر ہو گیا ہوگا. اب آخری قاعدہ ہمارا رہتا ہے، اس کو بھی جلدی سے کور کر لیتے ہیں، کہ لفظ اللہ کے لام کو موٹا یا باریک پڑھنے کا قاعدہ. یہ بھی بہت امپورٹنٹ قاعدہ ہے، بہت ضروری قاعدہ ہے. غور و فکر کے ساتھ اس کو سنیے کہ دیکھیں قاعدہ کیا ہے کہ اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے، ٹھیک ہے، الفاظوں پر غور کیجئے، اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو لام کو موٹا پڑھا جائے گا، لیکن اگر اس کے نیچے زیر ہو تو لام کو باریک پڑھا جائے گا. آپ مثالوں کے ساتھ دیکھیں گے تو آپ کو زیادہ واضح ہوگا. جیسے ہم پڑھتے ہیں اللہ، ٹھیک ہے، تو اکثر یہاں پر غلطی ہوتی ہے کہ اس کو پڑھتے ہوئے اس چیز کا دھیان نہیں رکھا جاتا. تو اس کو پڑھتے ہوئے کیسے لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں، اللہ، ٹھیک ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا، یہ آگے یہ مثال بھی آگے، یہ دیکھیے اس مثال میں آپ نے خود بھی اس چیز کا مشاہدہ کیا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں اللہم، ٹھیک ہے، وہ تجوید کے قواعد کا دھیان ہی نہیں رکھتے کہ اب ہم نے پڑھا کہ لفظ اللہ سے کے لام سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو تو وہاں پر اس کو کیا پڑھا جائے گا، موٹا پڑھا جائے گا اس لام کو. تو ہم یہاں کیسے پڑھیں گے، اللہم، ٹھیک ہے، یہاں پر کیا پڑھا جائے گا، اس کو لام کو موٹا پڑھا جائے گا. اسی طرح واللہ عزیز حکیم، یہاں پر بھی لفظ اللہ کا جو لام ہے وہ موٹا پڑھا جائے گا. اسی طرح هو اللہ، ٹھیک ہے، رفعہ اللہ، یہاں پر بھی موٹا پڑھا جائے گا. اسی طرح علمہ اللہ، اس کو آپ اس طرح اگر پڑھیں گے علمہ اللہ غلط ہو جائے گا، رفعہ اللہ یہ بھی غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو جو قواعد ہم پڑھتے جا رہے ہیں ان کو اپلائی کیا کیجئے اور کوشش کیا کیجئے کہ ان میں ایٹ لیسٹ ہماری کوئی غلطی نہ ہو. اب دیکھیے
یہ تو بہت کامن ہے، جیسے ہم ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہم نے یہ عادت بھی پڑھی ہے، اور آپ لوگ ماشاءاللہ قرآن کورس میں یہ عادت بھی پڑھ چکے ہوں گے کہ جب ہم جو ہے ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں دیکھیے کہ ہم نے پڑھا کہ لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو وہ لام کیا پڑھی جائے گی؟ باریک پڑھی جائے گی۔ تو اس کا دھیان رکھیے، اب بسم اللہ یہ غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو آئندہ آپ اس کو کیسے پڑھیں گے؟ بسم اللہ، ٹھیک ہے؟ آیات اللہ ولیتق اللہ، ٹھیک ہے؟ قل اللہم۔ اب یہاں دیکھیے کہ ابھی ہم نے اللہم پڑھ کر آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ابھی ہم نے پیچھے اللہم پڑھا، اور وہاں پر ہم نے کیسے پڑھا؟ ہم نے موٹا کر کے پڑھا اس کو۔ تو لیکن یہاں پر اب ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے پہلے زیر آئی ہے، لام کے نیچے زیر ہے، تو اس کی وجہ سے اللہم کیا پڑھا جائے گا؟ باریک پڑھا جائے گا۔ کیسے ہوگا؟ قل اللہم، اسی طرح فی سبیل اللہ، اور آخری مثال کیا ہے؟ کل آمن باللہ، تو یہاں یہ پڑھنا کل آمن باللہ، یہ غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو ایک دفعہ جلدی سے 1-2 منٹس لے کر ہم جو آج ہم نے قاعدے پڑھے ہیں ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ آپ نے را کا قاعدہ پڑھا کہ را کو کن کن کنڈیشنز میں موٹا پڑھا جاتا ہے، اور وہ 5 کنڈیشنز ہیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر ہم نے دیکھا کہ را کو باریک کن کن کنڈیشن میں پڑھا جاتا ہے، وہ بھی آپ نے ان کے کتنے قاعدے پڑھے؟ 4 قاعدے پڑھے۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ لفظ اللہ کو کہا، اللہ کے لام کو، یعنی کہ لفظ اللہ کے لام کو کن کن جگہ پر باریک پڑھا جاتا ہے اور کس جگہ پر اس کو موٹا پڑھا جاتا ہے۔ تو لفظ اللہ کے لام سے پہلے اگر زبر اور پیش ہو تو وہاں آپ اس لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے، اور اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو وہاں لام کو باریک پڑھا جائے گا۔ یہاں ایک چیز اپنی ایک جو پوائنٹ ہے وہ اپنے مائنڈ میں رکھیے کہ یہ نہیں ہے کہ ہر لام سے پہلے آپ یہ کنڈیشن اپلائی کریں گے۔ یہاں پر دیکھیے کہ یہاں پر ایک کنڈیشن آپ کو بتا دی گئی، اس سے آپ کو باؤنڈ کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ لفظ اللہ کے لام سے پہلے، تو ہر لام سے پہلے ایسی کنڈیشن نہیں اپلائی ہوگی، صرف لفظ اللہ کے لام سے پہلے یہ کنڈیشن اپلائی ہوگی کہ اگر زبر یا پیش ہوگا وہاں آپ اس لام کو موٹا کر دیں گے، اور اگر وہاں زیر ہوگی تو آپ اس لام کو کیا کر دیں گے؟ باریک کر دیں گے۔ اسی کے ساتھ ہمارے آج کا لیسن ہمارا اینڈ ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو سب سمجھ آ گیا ہوگا، اور زیادہ اچھا آپ لوگوں کو سمجھ اسی طرح آئے گا کہ جب آپ بار بار اس کی پریکٹس کریں گے۔ ٹائم کی کمی کی وجہ سے پاسبل نہیں ہوتا کہ ہم ساتھ ساتھ اس کی پریکٹس کر سکیں، تو آپ لوگ کوشش کیجئے کہ آپ پرسنلی طور پر جو ہے وہ اس کی پریکٹس کیجئے۔ جو بات سمجھ نہیں آتی ریکارڈنگ سنیے، اس کو دیکھیے، اور اگر پھر بھی کچھ سمجھ نہیں آتا تو سیشن کے آخر میں جو آپ کا کوشچن آنسر کرنے کا جو پارٹ ہوتا ہے اس میں لازماً پوچھیے، ٹھیک ہے؟ تو ہوپ سو انشاءاللہ آپ لوگوں کو سب چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔